जंगल के सारे परिंदे गायब हो गए। कहाँ गए सारे परिंदे? आज कोई नज़र नहीं आ रहा। आज मैं कैसे खाऊंगा? पता नहीं कहाँ गए सब परिंदे। देखो तो जंगल सूना सूना लग रहा है। देखो बेटा, बाहर मत निकलना। तुम्हें पता है ना, जालिम चील हमारे जंगल में आया हुआ है, जो कि रोज़ाना के 2 बच्चों को खा जाता है अपनी भूख मिटाने के लिए। ऐसा ना हो कि वो हमें भी खा जाए। बेटा ख्याल रखना, जब मैं खाना लेने जाऊं तो दरवाज़ा बंद रखना। मम्मा मम्मा, मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं जालिम चील हमें खा ना जाए। मुझे बहुत डर लग रहा है। नहीं नहीं बेटा, तुम डरो नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। तुम दरवाज़ा बंद रखना, जालिम चील कुछ नहीं कर सकता। देखो, मुझे तो बहुत परेशानी हो रही है। ऐसा लगता है कि कल जालिम चील हमारे घर तक भी आ जाएगा और हमें भी खा जाएगा। पता नहीं कहाँ से ये जालिम चील आ गया और हमारे बच्चों को खाने लग गया। हम किधर जाएंगे अब? हाँ, तुम ठीक कह रहे हो कौवे मियाँ, मुझे खुद परेशानी हो रही है। हमारे भी नन्हे मुन्ने 2 बच्चे हैं, हम इनको छोड़कर कैसे खाना लेने जाएंगे? अगर हम गए और ये पीछे से आ गया तो हम क्या करेंगे? मुझे तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। जंगल के हालात कैसे होते जा रहे हैं। हम अपने जंगल में पहले हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे थे। ये चील जब से आया, इसने हमारा जीना हराम कर दिया है। हमें कुछ करना होगा, ऐसे तो हम भूखे मर जाएंगे। सब परिंदे हंसी खुशी जंगल में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे कि अचानक से जालिम चील इस जंगल में आ पहुंचा और आकर परिंदों के बच्चों पर हमला करने लगा। रोज़ाना के 2 बच्चे गायब हो गए। पहले तो किसी को कुछ समझ ही ना आया, लेकिन जब एक बार उन्होंने जालिम चील को एक बच्चे को पकड़ते हुए देखा और उसको खाते हुए देखा, उसके मुंह पर खून लगा हुआ था और वो इतनी खौफनाक तरह से बच्चे को खा रहा था। सब परिंदे घबरा गए और अपने घरों में जा पहुँचे। अब सब परिंदे परेशान थे और उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि वो खाना लेने बाहर कैसे जाएं, इस जालिम चील से कैसे जान छुड़वाएं। देखो बेटा, तुम दरवाज़ा बंद कर लो, मैं खाना लेने जाता हूँ। तुम मेरी फ़िक्र मत करना, मैं बाहिफाजत घर पहुँच जाऊँगी, ठीक है ना? तुम दरवाज़ा बंद ही रखना और किसी किस्म की कोई भी जब तुम्हें नटखट दरवाजे पर सुनाई दे, तुम दरवाज़ा मत खोलना। ठीक है मामा, मैं दरवाज़ा नहीं खोलूँगा। ये कहते हुए चिड़िया ने दरवाज़ा बंद कर दिया और खाना लेने उड़ पड़ी। देखो, हमें खाना लेने जाना होगा। अगर हम खाना लिए बिना ऐसे ही ज़िंदगी गुजारते रहे तो हम भूखे मर जाएंगे। हमें इसके लिए स्टैंड लेना होगा और हम खाना लेने जाएंगे। देखो बेटा, हम खाना लेने जाते हैं और तुम लोग दरवाज़ा बंद रखना। कोई भी दरवाजे पर आए, दरवाज़ा मत खोलना, हम जल्दी वापस आ जाएंगे। ये कहते हुए कौवा भी अपने बच्चों को हिदायत देते हुए खाना लेने अपनी बीवी के साथ चल पड़ा। सभी जंगल के परिंदे इस जालिम चील से परेशान थे और उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि कैसे इसे जान छुड़वाएं। रास्ते में जब कौवे मियाँ को कबूतर भैया मिले तो उन्होंने पूछा, हाय कबूतर भैया, कैसे हो तुम? मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ, तुम कैसे हो? लगता है तुम भी खाना लेने बाहर निकले हो। अपने बच्चों को हिफाजत से रख कर आए हो ना? हाँ हाँ, मैं तो अपने बच्चों को हिफाजत से रख कर आया हूँ। उनको कह कर आया हूँ, अगर कोई भी बाहर आए तो दरवाज़ा मत खोलना। हाँ हाँ बिल्कुल, मैं भी ऐसे ही कह कर आया हूँ। मुझे तो समझ नहीं आ रही कि हम इस जालिम चील से कैसे जान छुड़वाएं। हमें कुछ सोचना होगा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, वरना ऐसे तो हम डर डर के ही मर जाएंगे। वो जालिम चील रोज़ाना का एक बच्चा हमारा उठाकर खा जाता है। ऐसे तो हमारी नस्ल ही ख़त्म हो जाएगी और हम मर जाएंगे। नहीं नहीं, अल्लाह ना करे ऐसा कुछ ना हो। हमें इसके लिए कदम उठाना होगा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो। चलो हम इकट्ठे मिलकर एक साथ खाना लेने जाते हैं और इसके बारे में भी कुछ सोचते हैं। रास्ते में चील मिल गया तो हम उसका मुकाबला मिलकर कर लेंगे। हाँ हाँ, ये ठीक है। ये कहते हुए सारे परिंदे जंगल से अपने घरों की तरफ से दूर दराज के इलाकों की तरफ निकल पड़े। जैसे ही सब परिंदे थोड़ी दूर पहुँचे, उन्होंने देखा जालिम चील ने एक और परिंदे पर हमला कर दिया था जो इन्हीं के इलाकों का था। हाय हाय, हम क्या करें? भागो यहाँ से, जल्दी भागो।
اس سے پہلے کہ وہ ہم پر حملہ کر دے۔ ہاں ہاں جلدی چلو، یہ کہتے ہوئے سب پرندے دوسرے جنگل کی جانب چل پڑے۔ جیسے ہی سب پرندے شام کو دانہ چن کر فارغ ہوئے تو انہوں نے سوچا کہ اس کو ختم کرنے کی کوئی پلاننگ کی جائے، یا یہ جنگل چھوڑ کر بھاگ جائے یا یہ ختم ہو جائے، اس طرح ہم اس کا اپنے پرندوں کا بدلہ بھی لے لیں گے۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہی ہو، لیکن اس کے لیے ہمیں کچھ سوچنا ہوگا۔ میرے دماغ میں ایک ترکیب آئی ہے۔ ہم ایسے کرتے ہیں کہ ایک پتھر کو اٹھا کر درخت کے اوپر لے کر جاتے ہیں، بالکل اسی درخت کے اوپر جس کے نیچے ظالم چیل روزانہ بیٹھ کر آرام کرتا ہے۔ ہم خاموشی سے اوپر سے وہ پتھر پھینکیں گے جس سے وہ زخمی ہو جائے گا اور اس کے بعد وہ اڑ نہیں سکے گا۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، ہم کچھ ایسا ہی کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی ہمیں پلاننگ کرنی ہوگی۔ ہمیں وہ پتھر درخت کے اوپر تک لے جانا ہوگا اور یہ کام ہم دن میں نہیں کر سکتے، وہ کسی بھی وقت دیکھ سکتا ہے۔ ہمیں یہ کام رات کو کرنا ہوگا۔ ہاں ٹھیک ہے، ہم دن ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ کام کرتے ہیں۔ یوں ہی جنگل کے سب پرندوں نے ایک دن ڈیسائیڈ کر لیا اور سب اپنا دانہ لے کر گھروں کی جانب چل پڑے۔ شکر ممی آپ آ گئیں، میں بہت زیادہ ڈر رہی تھی، مجھے لگا کہ چیل کوا مجھے کھا جائے گا، میں نے تو دروازہ ہی نہیں کھولا۔ ہاں بیٹا شکر الحمدللہ کہ تم بچ گئی۔ ظالم چیل نے آج پھر ایک پرندہ ہمارے جنگل سے کھا لیا، ابھی ہم نے صبح دیکھا، وہ تو شکر ہے ہم لوگ بھاگ گئے، ورنہ ظالم چیل ہم پر بھی حملہ کر دیتا۔ ہاں مما آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، یہ کہتے ہوئے چڑیا نے اس کو گلے لگا لیا۔ جب کوے میاں اپنی بیوی کے ساتھ گھر پہنچے تو ان کے بچے بھی ڈرے ہوئے تھے، دیکھتے ہی اپنے ماں بابا کو وہ خوش ہو گئے۔ اسی طرح کبوتر بھیا کے بچے بھی اپنے بابا کو دیکھ کر خوش ہو گئے کہ آخر وہ وقت پر پہنچ گئے، ورنہ شام ہو رہی تھی اور انہیں بھی بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ اگلے روز مقررہ وقت پر جیسے ہی شام ڈھلی، سب پرندوں نے ظالم چیل کو سبق سکھانے کی ٹھان لی۔ ٹھیک ہے بیٹا، اب شام ہو چکی ہے، ہم جا رہے ہیں، دعا کرنا ہم اپنے مشن میں کامیاب ہو جائیں۔ آج ہم ظالم چیل کو ٹھکانے لگا کر رہیں گے۔ ٹھیک ہے مما، ٹھیک ہے، ایسا ہی کرنا، ہو سکتا ہے اس کے بعد ہم سکون کی زندگی گزار سکیں۔ ہاں بیٹا تم ٹھیک کہہ رہی ہو، چلو اب ہم چلتے ہیں۔ یہ کہہ کر چڑیا اپنے گھر سے اڑ پڑی اور اسی طرح کوے میاں اور کبوتر بھیا بھی اپنی بیویوں کے ساتھ آ گئے۔ سب سے پہلے پتھر کو اٹھا کر اوپر کرتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے، ایسے ہی کرتے ہیں۔ اور سب پرندوں نے پتھر کو رسی سے باندھا اور درخت کے اوپر لے گئے۔ بہت آہستہ سے یہ کام کیا گیا تاکہ ظالم چیل کہیں دیکھ نہ لے، اور اوپر جا کر ظالم چیل جیسے نیچے سویا ہوا تھا، پرندوں نے اوپر سے وہ زور سے پھینک دیا اور سب اوپر چھپ گئے۔ جیسے ہی وہ پتھر ظالم چیل کے اوپر آ کر گرا، ظالم چیل چیخنے لگا، لیکن ظالم چیل کچل چکا تھا، اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھی، پتھر بہت زور سے آ کر لگا اور ہر طرف خون ہی خون تھا۔ سب پرندے ڈر گئے اور اوپر چھپ گئے اور وہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ اوہ مجھے بہت درد ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کس کی جرأت ہوئی کہ کس نے مجھ پر حملہ کیا؟ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا، میں سارے جنگل کے پرندے کھا جاؤں گا۔ اوہ مجھے بہت درد ہو رہا ہے۔ ظالم چیل تڑپنے لگا اور خون ہر طرف بکھر چکا تھا۔ سب پرندوں نے دیکھا کہ اس کی آخری سانسیں چل رہی تھیں۔ آہستہ آہستہ ظالم چیل جو کہ بہت بہادر تھے اڑے اور نیچے آ گئے۔ ہاں اب بتاؤ، کیا تم ہمارے بچوں کو دوبارہ کھاؤ گے یا نہیں؟ تمہیں کس نے اجازت دی تھی کہ ہمارے اس جنگل میں آؤ اور ہم پر ہی حملہ کرو؟ تمہاری ہمت کیسے ہو گئی؟ اوہ میں بھول گیا تھا، میں دوبارہ تم لوگوں کی طرف نہیں آؤں گا، مجھے معاف کر دو اور مجھے بچا لو۔ نہیں، اب تو تم اپنی سختی کا مزہ چکھو، تم نے ہی ہمارے بچوں پر حملہ کیا تھا، ہم تمہیں اجازت دیتے ہیں، تم یہ جنگل چھوڑ کر بھاگ جاؤ ورنہ ہم تمہیں مار ڈالیں گے۔ اوہ ٹھیک ہے، یہ کہتے ہوئے ظالم چیل بڑی مشکل سے اڑا اور خون بہا لے کر اپنے دوسرے جنگل کی طرف جا اڑا اور ہمیشہ اس نے واپس نہ آنے کی ٹھان لی۔ یہ دیکھ کر سب پرندے ایک دم خوش ہو گئے۔ شکر اللہ،
یہ پرندہ چلا گیا ورنہ تو یہ ہمیں ختم کر دیتا. ہم مل کر ہر کام کر سکتے ہیں. ہاں بالکل، اگر ہم اکٹھے ہوں تو ہم ہر چیز کا بدلہ لے سکتے ہیں. بالکل. اب اگر اس کی نے دوبارہ ہمت کی ہمارے جنگل میں واپس آنے کی تو ہم اس کو اور زیادہ سخت مزہ چکھائیں گے. ہاں بالکل، تم ٹھیک کہہ رہی ہو. یہ کہتے ہوئے سب پرندے خوش ہو گئے. چلو چلو اب ہم جا کر اپنے بچوں کو خوشخبری سناتے ہیں. ہاں ہاں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، چلو چلتے ہیں. یہ کہتے ہوئے سب پرندے اپنے گھروں کی جانب چل پڑے. صبح ہوئی تو سب پرندے بہت خوش تھے. جنگل دوبارہ سے پرندوں کی چہچہاہٹ سے گنگنا رہا تھا اور بہت اچھا سما تھا. سب پرندے بہت خوش تھے اور سب نے کبوتر بھیا کا شکریہ ادا کیا جس نے ان کو یہ آئیڈیا دیا تھا.